अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बाद। आइए आज के सबक को पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुबतिलू सदक़ातिकुम बिलमन्नि वल अज़ा। कायदा यह है कि हरफ मद्दा के बाद अगर हमज़ा दूसरे कलीमा में हो तो उसको कहा जाता है मद्दे मुनफसिल। ये मद क्या है? जायज़ है, कर लो तो ठीक है, ना करो तो उसमें कोई मुज़ायका नहीं, कोई गुनाह नहीं। इसकी मिक़दार क्या है? 2 अलिफ, अढ़ाई अलिफ, 4 अलिफ तक आप इस मद को क्या है लंबा कर सकते हैं। और इसमें कसर भी जायज़ है। कसर यानी 1 अलिफ की मिक़दार। देखिए मैं अभी आपको 1 अलिफ की मिक़दार पढ़ के दिखाता हूँ। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, या अय्युहल्लज़ीना आमनू। कल्लज़ी युनफ़िक़ु मालहु रिआअन्नास। कायदा यह है कि हरफ मद्दा के बाद अगर हमज़ा उसी कलीमा में हो तो उस मद को कहा जाता है मद्दे मुत्तसिल। जैसे अब यहाँ पर रिया, ये एक कलीमा है, अलिफ मद्दा के बाद हमज़ा जो है वो उसी कलीमा में है, तो इस मद को कहा जाता है मद्दे मुत्तसिल। ये मद करना क्या है? वाजिब है, इसको छोड़ना नहीं है। इसकी मिक़दार 2 अलिफ, अढ़ाई अलिफ, 4 अलिफ तक क्या है आप इसको लंबा कर सकते हैं। रिआअन्नास वला युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फमसलुहु कमसलि सफ़वानिन अलैहि तुराबुन फ़असाबहु वाबिलुन फ़तरकहु सल्दा। कायदा यह है कि अगर आप किसी ऐसे कलमे पर रुकते हैं कि जिस पर 2 ज़बर की तनवीन है, जैसे यहाँ पर कलीमा सल्दन था, तो हालत वक़फ़ में वो अलिफ से बदल जाएगा। जैसे अभी हमने पढ़ा सल्दा फ़तरकहु सल्दा। ला यक़दिरून अला शैइन मिम्मा कसबू वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल काफ़िरीन। कायदा यह है कि हरफ मद्दा के बाद अगर आप वक्फ़ करते हैं, जैसे यहाँ पर काफिरीन में जो या है, या साकिन है और ये याई मद्दा है, क्योंकि इससे पहले कसरा है, ज़ेर है, इसको याई मद्दा कहा जाता है। जब हमने वक्फ़ किया, वक्फ़ किस वजह से किया? हमने रुके हम यहाँ पर, तो नून जो है ये वक्फ़ की वजह से साकिन हो गया, तो जो मद पैदा हुई वो रुकने की वजह से आई। ठीक है, इस वजह से इसका नाम है मद्दे सुकून आरिज़। आरिज़ इसलिए कि ये वक्ती तौर पर है। ठीक है, ये जो सुकून है ये आर्जी है, काफिरीना। लेकिन अगर हम बुकते हैं काफिरीन तो ये सुकून क्या है? आरिज़ है, यानी वक्ती तौर पर इस पर हमने वक़फ़ किया है। इसमें तूल भी कर सकते हैं, तवस्सुत भी, कसर भी, ये सब करना क्या है? जायज़ है। तूल करना औला है, फिर तवस्सुत और फिर कसर। तूल जैसे दोबारा पढ़ते हैं, देखिए मैं आखिर में क्या कितना लंबा करता हूँ और किस तरह वक़फ़ करता हूँ। वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल काफ़िरीन।
ٹھیک ہے. اب توسط کی مقدار کافرین، قصر کافرین، کافرین، یہ کیا ہے؟ قصر، ایک الف کی مقدار. وَمَثَلُ الَّذِينَ يُنفِقُونَ أَمْوَالَهُمُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ. قاعدہ یہ ہے کہ را ساکن ہو اور اس سے پہلے حرف پر زبر یا پیش ہو تو را موٹی پڑی جائے گی. جیسے مرضات اللہ، را کو موٹا پڑھ رہا ہوں. کیوں؟ کیونکہ را ساکن اور اس سے پہلے کیا ہے؟ زبر ہے. مرضات اللہ. وَتَثْبِيتًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ كَمَثَلِ جَنَّةٍ بِرَبْوَةٍ، كَمَثَلِ جَنَّةٍ بِرَبْوَةٍ أَصَابَهَا. قاعدہ دیکھیں کہ نون ساکن اور نون تنوین کے بعد حروف حلقی، یہاں پر دونوں چیزیں ہمیں مل رہی ہیں. نون ساکن کے بعد دیکھیں من انفسہم، نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے حمزہ آیا. ربواتن اصابہا، ربواتن، یہ گول تو آپ کو نظر آ رہی ہے، تنوین ہے اس کے اوپر. ٹھیک ہے، اس کے بعد کیا ہے؟ حمزہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے، تو اس مثال میں اس آیت کریمہ میں ہمارے پاس نون ساکن اور نون تنوین کا جو مکمل قاعدہ ہے وہ ہمیں یہاں پر نظر آ رہا ہے کہ نون ساکن اور نون تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا میں سے کوئی بھی آ جائے تو نون ساکن ہو یا نون تنوین ہو، دونوں کو کیا ہے؟ بغیر غنہ کے واضح کر کے پڑھیں گے. دیکھیں من انفسہم، من انفسہم، ربوات اصابہا، ربوات اصابہا، أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين. قاعدہ ہے حرف لین کے بعد اگر وقف کرتے ہیں، جیسے بھی ہم نے یہاں پر وقف کیا، تو اسے کہتے ہیں مد لین عارض. ٹھیک ہے، اس میں طول، توسط اور قصر سب کرنا جائز ہے، لیکن اس میں قصر اولا ہے، یعنی ایک الف کی مقدار کرنا اولا ہے. اسی لیے میں نے یہاں پر کیا کیا؟ قصر کیا. توسط بھی کر سکتے ہیں، طول بھی کر سکتے ہیں. دیکھیں میں ایک دفعہ پھر دوبارہ قصر کرتا ہوں، ایک الف کی مقدار. اکلہا ضعفین. اچھا، اب ہم توسط کرتے ہیں. اکلہا ضعفین. طول کرتے ہیں. أكلها ضعفين. فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. لفظ الجلالہ سے پہلے زبر ہو یا پیش ہو تو لفظ اللہ جو ہے اس میں جو لام ہے یہ کیا ہے؟ موٹا پڑھا جائے گا. آئیے آج کے سبق کو دوبارہ مکمل پڑھتے ہیں. یا ایہا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم، لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل
فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصیر۔ صدق اللہ العظیم۔ اس طرح ہمارا آج کا جو سبق ہے یہ مکمل ہوتا ہے، اسی پر اکتفا کرتے ہیں۔ وصلی اللہ علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ والحمد للہ رب العالمین۔